ایک شاپ کیپر نے میرے سامنے ڈریپ کیا تھا، لائک فیبرک ڈریپ کرے تھے، رائٹ؟ اینڈ ہی لائک ڈگ ہز ہینڈ انٹو می، اٹ واز لائک بس سانس رکیا تھا. آپ کو صحیح غلط کا بھی نہیں پتا ہوتا کہ یہ جو آپ کے ساتھ ہوا اس کو آپ کس کیٹیگری میں رکھیں. آپ ایک چھوٹا سا بچہ ہے یار، اس کو ذہن میں سمجھ بھی نہیں آ رہی کہ اس ساتھ کیا ہوا ہے. وہ اتنا ڈیلیبریٹ تھا کہ مدتی نہیں لگ رہی تھی وہ. میں اپنے پیرنٹس کے ساتھ ہوں، میں آئی تھنک جیولری شاپ میں ہوں، اور سڈنلی مجھے فیل ہو رہا ہے کہ میری بیک پہ جو ہے نا کوئی بندہ کھڑا ہے، میرے شاید ڈیڈ کی ایج کا یا ان سے بھی بڑا، اور وہ بس مجھے مطلب ایسے کنٹینیوسلی، حالانکہ رش بھی نہیں ہے، آرام سے گزرنے کی جگہ ہے، اور وہ اپنی بیک میں کنٹینیوسلی میری بیک سے ٹچ کیے جا رہا ہے. 15-16 سال کی تھی، میکسیمم آئی مائٹ بی 17 ایئرز اولڈ. میں اسٹیئرز کے اوپر جا رہی تھی اور جو وہ مرد تھے وہ نیچے آ رہے تھے، اور گزرتے ہوئے انہوں نے مجھے پیچھے سے گروپ کیا. اور ایک سیکنڈ تو آپ کو ہوا کہ یہ شاید غلطی سے کسی نے ہاتھ لگا دیا، لیکن وہ اتنا ڈیلیبریٹ تھا کہ غلطی نہیں لگ رہی تھی وہ. میں نے ایک دم اپنی مدر کی طرف میں مڑی، اور میری شکل عجیب سی ہوئی ہوئی ہے، اور میرے ابو دیکھ بھی رہے ہیں کہ اچھا کیا ہوا ہے، وہ پوچھیں کیا ہوا ہے. اور جب اس بندے کو فیل ہوا نا کہ اس کے فادر دیکھ رہے ہیں، وہ ایک دم رک گیا. اب اس وقت میں نے کیوں نہیں بتایا، میں نے اس بندے کو کیوں نہیں کچھ بولا، کیونکہ ہم ڈر جاتے ہیں، ہم نہیں بول پاتے. میری ماں بالکل ایک فٹ سامنے کھڑی ہوئی تھی، اور میں کچھ نہیں کہہ پاتا، لائک آئی کڈنٹ سے اینی تھنگ. میں اپنے آپ کو کنوینس کرنا چاہ رہی تھی کہ یہ ہو رہا ہے، کچھ کرو، لائک کچھ کرو، لائک ٹھیک ہو چلاؤ، لیکن آئی ڈونٹ نو، کچھ نہیں ہو رہا تھا. تو میرا بس اس وقت غصہ آیا، میں مڑی، میں نے ان کو ایسے کمر سے تھوڑا سا وہ کیا، انہوں نے مڑ کے دیکھا، میں نے ان کو ایک تماچا لگا دیا. اور میری والدہ میرے ساتھ تھی، لیکن وہ تھوڑی آگے نکل چکی تھی، اور وہ مڑ کے دیکھ رہی تھی کہ ہو کیا رہا ہے، تو ان کو سمجھ آ گئی، اور پھر ہم نے بس چپکے سے ہم آگے فردر نکل گئے. ہم نے آگے اس پہ بات بھی نہیں کی، اور ہم نے ایسے جیسے کیا جیسے کچھ ہوا ہی نہیں ہے. تو اس طرح کے کئی واقعات ہوتے رہتے ہیں سڑکوں کے اوپر، ہراسمنٹ کے اب عادت سی ہو گئی ہے تھوڑی سی. آن سم لیول میں سوچ رہی تھی کہ اگر میں یو نو شور مچاؤں تو سب دیکھیں گے کہ میں وہاں آئی ہوں، اردو نے بولتی، یو نو دوپٹہ نے پہنا ہوا، تو یو نو مے بی آئی ڈیزرو ڈر، مے بی میں نے یو نو کچھ غلط چیز کہی گی، میں نے اسمائل کیا تھا، مسکرائے. تو بے تحاشا چیزیں ہوتی ہیں جب آپ کے ساتھ فرسٹ ٹائم کے لیے ایسا کچھ ہوتا ہے، آپ کو نہیں سمجھ آتا. اور یہ کہنا کہ لڑکیاں فریز ہو جاتی ہیں، لڑکیاں بولتی کیوں نہیں ہے کچھ، یہ ملک، یہ معاشرہ ایسا ہے کہ یہاں پہ لڑکی کچھ بولے تو بھی اس کو غلط بولا جاتا ہے، وہ نہ بولے تو بھی اس کو غلط بولا جاتا ہے. وکٹم بلیمنگ، اور پھر وہ جو ہوتا ہے نا، آپ کے کیریکٹرز پہ سوال اٹھانے لگ جاتے ہیں کہ شاید آپ نے وہ اٹینشن انوائٹ کی تھی اس لیے آپ کے ساتھ یہ ہوا. تو اس کو اوائڈ کرنے کے لیے، اور یہ مائنڈ میں رکھے کہ شاید یہ ابھی ہوا ہے، نیکسٹ ٹائم نہیں ہوگا، پھر فورگیٹ، موو کر جائیں گے، موو آن کر جائیں گے. تو اس پہ اکثر ایسے ہوتا ہے، کبھی کبھی ایسے ہوتا ہے کہ آپ کے آفس اسپیسز میں ہو رہا ہوتا ہے. پیسل بینک کی جو اگر آپ نے ویڈیو دیکھی، تو اس میں وہ ایک خاتون کے ساتھ آفس میں کھلا کر رہے تھے، یو نو. تو اس میں پھر آپ کو ہوتا ہے کہ یہ میرا باس ہے، میں تو ایک ورکر ہوں، مجھے نوکری سے نکال دیں اگر میں شکایت کراؤں. مختلف پریشرز ہوتے ہیں، ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ کانٹیکسٹ کیا ہے آف کورس، اور آپ کا سپورٹ سسٹم آپ کے ارد گرد کیا ہے. کرنے والا کون ہے مرد، بھگتنے والی کون ہے عورت. لا کس لیے ہوتا ہے؟ کہ وہ مظلوم کی سن کر ظالم کو پنش کرے. جس کا قتل ہوتا ہے تو پھر آپ کیا اس کی ڈیڈ باڈی کو پکڑ کے کہتے ہیں کہ تمہارے ساتھ تم نے قتل ہونے کیوں دیا، تم نے اس کا قاتل کا ہاتھ کیوں نہیں روکا. آپ یہ تو نہیں بولتے نا، آپ اس کو انصاف دلانے کے لیے کام کرتے ہو. اس وقت نہیں کسی کو خیال آتا کہ نہیں، یہ اگر اس کا قتل ہوا ہے تو یہ گھر سے باہر نکلا کیوں. ہم سینسٹائزیشن ٹریننگز کریں مردوں کی، خواتین کی بھی، جن خواتین کو نہیں پتا کہ میرے پاس ایکچولی آپشن ہے، قانون کی آپشن ہے کہ میں اس کو اس کا استعمال کر سکتا ہوں. تو مردوں اور خواتین لوگوں کی ٹریننگز ہونی چاہیے باقاعدہ طور پہ. نمبر ون. نمبر ٹو، جو اس قانون کو توڑتے ہیں ان کو اس بات کا واضح کانسیکوینسز کا پتہ ہونا چاہیے. اگر آپ نے کانسیکوینسز نہیں بتائے، اور کانسیکوینسز بھی پتا چلتے ہیں نا جب وہ انفورس ہوتے ہیں. اب وہ فیصل بینک کا وہ جو مینیجر تھا، اس کو پولیس اٹھا کے لے گئی، اس کے اوپر فورن پولیس نے جلدی ایکشن لیا. اب وہ سوچے گا کہ میں، اب وہ 100 دفعہ سوچے گا. How do I say, it's literally like a display of how safe we feel. تو اگر میں نے فریزنگ
مارنا پٹنا جو بھی ہوتا ہے, لائک دا سپورٹ شوڈ بی فار دا وومن. سو آئی ہوپ اف ا وومن واچنگ دس ہو فروز اور ہو سلاپڈ, آئی مین آئی جسٹ ہوپ یو نو آئی سپورٹ یو, اینڈ دیٹ دیئر از ا لارج اماؤنٹ آف اس آن سوشل میڈیا اینڈ ایون ان دا اسٹریٹس ہو اسٹینڈ وِد یو.